बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपकी मेज़बान इरम शाह और मैं आप सबको सईदा इरम शाह ऑफिशियल पर खुश आमदीद करती हूं और उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, ये मुहर्रमुल हराम का महीना है। ये मुसलमानों के लिए बहुत ही बाबरकत महीना और मुक़द्दस महीना समझा जाता है। तो आज हम इसकी फजीलियत और अहमियत के बारे में बात करेंगे कि इस्लामी साल का पहला महीना है जिसे मुहर्रमुल हराम कहा जाता है। अपने गुनाहों पे जो गम, इश्क व वफ़ा, इसारों, कुर्बानियों, बेशुमार फजीलियतों, मर्तबत की दौलत बेबहा से मामूर और सरबुलंद है। मुहर्रमुल हराम के महीने में एक दिन ऐसा भी है जिसके मुरातब व फ़ज़ाइल कलाम में इलाही, कुरान मजीद और हदीस नबविया और सीरत व तारीख़ की किताबों में भरे हुए हैं। वो दिन यौम अशूरा कहलाता है। इरशाद बारी ताला है कि बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 महीने हैं। अल्लाह की किताब में जब से आसमानों और ज़मीनों को बनाया, इसमें से 4 महीने हिरमत वाले हैं। ये सीधा दीन है, तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म ना करो। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक तआला ने कमरी साल के महीनों की तादाद का जिक्र फरमाया और हुर्मत का ऐलान फरमाया और इस बात की वजाहत की है कि बिलाशुबा अल्लाह ने महीनों की तादाद 12 ही मुकर्रर फरमाई। इन 12 महीनों में से 4 महीने ऐसे हैं जिनको अल्लाह ताला ने खुसूसी फजीलत और हुर्मत से नवाजा है। इन 4 महीनों को हुर्मत वाले महीनों का नाम दिया जाता है। तो ये महीने मुसलमानों के लिए बहुत ही ज़्यादा हुर्मत वाले महीना समझा जाता है। उसके बाद हम बात करें खुतबा हिज्जतुल विदा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के दिन यानी कि 10 ज़ुल्हज को ख़िताब किया और फरमाया, ज़माना चक्कर काट कर इसी हियत पर आ गया है जिस हियत यानी कि हालत पर आसमान और ज़मीन की पैदाइश के दिन था। साल 12 महीने का है जिनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं, 3 बेदरपे यानी कि ज़ुल्क़द, ज़ुल्हज और मुहर्रमुल हराम और 1 रजबुल मरजब है। यौम अशूरा का लफ्ज़ी मायनी 10वां दिन या 10वीं तारीख़ है, मगर अब अरफ आम में यौम अशूरा का इतलाक़ मुहर्रमुल हराम की 10वीं तारीख़ को होता है, जिस दिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने बदतर नफूस व कदीसा के साथ मज़हब इस्लाम की खातिर हक़ के लिए राह खुदा में जामे शहादत नोश फरमाया था। यौम अशूरा की यानी कि 10 मुहर्रमुल हराम के फ़ज़ाइल। यौम अशूरा के फ़ज़ाइल के तल्लुक़ से सही मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस पर गालिब गुमान है कि अशूरा का रोज़ा 1 साल के गुनाहों को मिटा देता है। इसी फजीलत के मुतल्लिक़ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम माह रमज़ान के अलावा रोज़ा रखना चाहते हो तो अशूरा का रोज़ा रखो, क्योंकि ये अल्लाह ताला का महीना है। इस माह की फजीलत कुरान पाक में आई है और इस महीने में एक दिन ऐसा भी है जिसमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक कौम की तौबा कबूल फरमाई और दूसरी कौम की तौबा को कबूल फरमाएगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस बात की तरफ रग़बत दिलाई कि वो यौम अशूरा को तौबातुन नसूह की तजदीद करें और अल्लाह की बारगाह में तौबा इस्तग़फ़ार की कबूलियत के लिए खूब गिड़गिड़ाएं, क्योंकि इस दिन जिसने भी अल्लाह से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत चाही तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल फरमाएगा, जिस तरह इससे पहले वालों की तौबा कबूल फरमाई अल्लाह ताला ने। यौम अशूरा पर बुज़ुर्गाने दीन की बहुत सी किताबें मौजूद हैं। यौम अशूरा अपनी बेशुमार नेमतों और अनगिनत फजीलतों से मालामाल है। अल्लाह तबारक तआला ने इस दिन को मुतबर्रिक और बहुत खैर व बरकत वाला बताया है। इसका अंदाज़ा हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी कुद्स सहरा की किताब के मासबत बिल संता, जिसमें आप लिखते हैं कि इब्ने जोज़ी ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से ज़िक्र फरमाया कि मुहर्रम की 10वीं तारीख़ ऐसी मुनफरिद और बेमिसाल तारीख़ है जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। इस दिन को इनको जन्नत में दाखिल किया और इसी दिन इनकी तौबा कबूल फरमाई। इसी दिन अर्श व कुर्सी, जन्नत व दोज़ख, ज़मीन व आसमान, सूरज व चाँद, लोह कलम को पैदा फरमाया। और बाज़ उलमा कराम ये फरमाते हैं कि यौम अशूरा को ये नाम इसलिए दिया गया कि अल्लाह ताला ने इस दिन
10 انبیاء کرام علیہ السلام کو 10 عظمتوں سے نوازا۔ اس کے بعد ہم بات کریں کہ یوم عاشوراء کا دوسرا نام کیا ہے، کیا نام ہے یوم عاشوراء کا دوسرا نام۔ یوم عاشوراء کو یوم زینت بھی کہا جاتا ہے، اور اس دن کا یہ نام حدیث مبارکہ میں وارد ہوا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے یوم زینت یعنی کہ یوم عاشوراء کا روزہ رکھا، اس نے اپنے باقی سال کے فوت شدہ کو پا لیا۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے یوم عاشوراء کے اہم واقعات کون کون سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کی، حضرت ادریس علیہ السلام کو اس روزے مقام بلند کی طرف اٹھا لیا، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اس روز جودی نامی پہاڑ پر ٹھہری تھی۔ اسی روز حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا خلیل بنایا اور انہیں اسی روزے نار نمرود آگ سے محفوظ فرمایا۔ اسی روز حضرت داؤد علیہ السلام کی توبہ اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ اسی روز حضرت سلیمان علیہ السلام کو حکومت واپس ملی۔ اسی یوم عاشوراء کو ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کی تکلیف دور فرمایا۔ عاشوراء کے دن ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سلامتی سے سمندر پار کرایا اور فرعون کو غرق کر دیا تھا۔ یہی دن تھا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا فرمائی تھی۔ اسی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھایا تھا۔ اسی دن حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی لوٹائی گئی اور بنی اسرائیل کے لیے دریا میں راستہ اسی دن بنایا گیا تھا۔ آسمان سے زمین پر سب سے پہلی بارش یوم عاشوراء کو ہی نازل ہوئی تھی، حتیٰ کہ حدیث پاک کے مطابق قیامت بھی اسی دن آئے گی۔ اسی دن کا روزہ بھی پہلے فرض تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت سے پہلے اسی دن کا روزہ رکھا۔ عاشوراء کے نفل روزوں کا بہت ثواب ہے۔ 9 محرم اور 10ویں محرم کو روزہ رکھیں، صرف 10ویں محرم الحرام کو ایک روزہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق صحابہ کرام رضی اللہ عنہ بھی ان روزوں کا اہتمام فرماتے تھے۔ اسی یوم عاشوراء کے دن قریش خانہ کعبہ پر نیا غلاف ڈالتے تھے، اور اسی یوم عاشوراء کے دن کوفی فریب کاروں نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم و جگر گوشہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو کربلا میں شہید کیا۔ اپنے وقت کے نابغہ روزگار و مایہ ناز فقیہ حضرت ابراہیم ابن محمد کوفی نے فرمایا کہ میں نے یوم عاشوراء کو اپنے عزیز و اقارب و اہل و عیال کو خوش رکھا اور ان پر خوش دلی اور دریا دلی کے ساتھ خرچ کیا، تو اللہ پاک پورے سال کو اس کے لیے خیر و برکت و فراغی رزق مقرر فرما دیتا ہے۔ مفسرین فقہ و علماء فرماتے ہیں کہ عاشوراء کے دن اگر کسی شخص نے یتیم و مسکین کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بالوں کی مقدار کے مطابق ثواب عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے کہ یوم عاشوراء میں دسترخوان وسیع کرنا۔ یوم عاشوراء کے دن سخاوت کرنا یعنی کہ غریب پروری کرنا، اپنے گھر کے دسترخوان کو وسیع کرنا، گھر والوں پر خرچ کرنا رزق کے اندر وسعت و فراغی کا باعث بنتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، سیدنا ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے عاشوراء کے دن اپنے اہل و عیال پر خرچ کو وسیع کیا، اللہ پاک سارا سال اس پر رزق کی وسعت فراغی یعنی کہ زیادتی فرماتا ہے۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا تو اسے بالکل ایسے ہی پایا۔ کشادگی رزق والی حدیثیں مختلف روایتوں کے ساتھ ملتی ہیں۔ روایات کی کثرت میں اس حدیث کو صحیح ثابت کرتی ہے۔ آج کل سوشل میڈیا پر نئے ہجری سال کے لیے ایک دعا شیئر کی جا رہی ہے، یہ حدیث صحیح ہے، البتہ یہ دعا صرف نئے سال کے لیے نہیں سے مختص نہیں ہے، بلکہ ہر نئے مہینے کے شروع ہونے پر یہ دعا پڑھی جا سکتی ہے۔ تو یہ ہمارا آج کا چھوٹا سا موضوع تھا، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ محرم الحرام کی اہمیت ہماری زندگی میں کتنی زیادہ ہے اور کس طرح سے یہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت زیادہ مقدس اور بابرکت مہینہ سمجھا جاتا ہے۔ اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے اللہ پاک سے دعائیں مانگنی چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے تاکہ اللہ پاک ہمیں بخش دے اور ہماری آخرت کو سدھارے۔ ہمیں زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرنی چاہیے اور
حضرت حسن اور حسین جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے اور جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے، ان کے لیے بھی زیادہ زیادہ ان کے لیے ثواب کریں، آپ ختم دلائیں، اس کے بعد غریب لوگوں کو دیں، یتیموں مسکینوں کو دیں، تاکہ اللہ پاک بھی ہم سے خوش ہوں اور وہ بھی۔ تو یہ موضوع تھا، امید کرتی ہوں آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، اور اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو میں معذرت کرتی ہوں، اور کمنٹ کے ذریعے مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو آج کا موضوع کیسا لگا۔ اس کے ساتھ میں ارم شاہ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔